अस्सलाम वालेकुम। मैं राजा रमज़ी पब्लिसिटी ऑफिसर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी आज माह रमज़ान के खुसूसी प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हमारे प्रोग्राम के मेहमान हमारे बी एस लॉ के स्टूडेंट अहमद पराचा हमारे साथ हैं। अहमद पराचा BS फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जो आज हमें ज्वाइन किया हुआ है। अहमद पराचा, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत शुक्रिया। आपकी टीम ने, गोमल यूनिवर्सिटी की टीम ने, गोमल टीवी की टीम ने हमें आज यहाँ पर बुलाया। और इसके साथ साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा प्रिंसिपल लॉ कॉलेज मैडम आयशा रसूल का, जिन्होंने मुझे इनकरेज किया। उन्होंने कुछ अर्सा पहले वीडियोस वगैरह देखी थी मेरी, जिनके बाद उन्होंने हमें इनकरेज किया कि आप जाएँ ऐसे प्रोग्राम्स में हिस्सा लें। तो उनका भी शुक्रिया इब्तिदा में, और आपका गोमल टीवी का भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैडम आयशा को तो हम भी शुक्रिया अदा करेंगे कि उनकी वजह से आज इतनी प्यारी आवाज़ हमारे साथ है। गोमल टीवी की पूरी टीम मैडम आयशा का शुक्रगुजार है। इस किस्म की तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ हमने सभी सरगर्मियों में जो हमारे स्टूडेंट जिस जिस जगह पर काम कर रहे हैं और गोमल यूनिवर्सिटी का नाम रोशन कर रहे हैं, गोमल टीवी ने हमेशा उनको हर प्रोग्राम में उठाया है। अहमद बच्चा, हम चलते हैं प्रोग्राम की तरतीब की तरफ। सबसे पहले रमज़ान का महीना है, तो कुछ अल्लाह के हजूर वगैरह कोई कलाम या कोई चीज़, कोई हम। जी बिल्कुल, आप एक बहुत अच्छी ट्रांसमिशन कर रहे हैं, तो ज़रूरी है कि इस ट्रांसमिशन का इब्तिदा जो है अल्लाह के प्यारी हम से किया जाए। उसी हम पे मैं आपको एक शेर सुना देता हूँ। तलाश उसको न कर बुतों में, वो है बदलती हुई रुतों में, जो दिन को रात और रात को दिन बना रहा है, वो ही खुदा है, वो ही खुदा है, वो ही खुदा है, वो ही खुदा है। सुभान अल्लाह। आप किसी इवेंट में आज तक कभी आपने शिरकत भी की है? कहीं प्रोग्राम में, कहीं नातिया प्रोग्राम या कोई विन किए हों? सर, बचपन से ही शौक था, नात वगैरह मैंने बचपन से बहुत पढ़ी है। लेकिन अगर आप कहें कि अगर आप रिकॉर्ड वाइज कहें तो फिर 2015 में हमारे पास इंटर एलाइट स्कूल कॉम्पिटिशन्स हुए थे, जो कि KPK लेवल का था। तो वहाँ पर मैंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की थी पूरे KPK में, स्कूल लेवल पर। तो उसके बाद चूँकि अब वक्त बदलता गया, मजीद आपके पास स्टडीज़ भी टफ होती गई, आपके पास आजकल निज़ाम इस तरह का बन गया कि स्टडीज़ ज़्यादा टफ होती जा रही हैं। तो उसी को मुकम्मल रखने के लिए मैं इस साइड पे ज़्यादा फिर आगे नहीं गया। हालांकि ये है कि ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के कुछ प्रोग्राम्स में मैंने फिर भी शिरकत की थी, लेकिन मुकम्मल ऐसे नहीं है कि डेली बेसिस पे मैंने नहीं की। ये है कि 2015 में मैंने जो है एक रिकॉर्डेड जो आपके पास एक इवेंट था उसमें शिरकत की थी। अच्छा, हमारे नाज़रीन को एक और चीज़ पता चले, आपकी आवाज़ कुदरती है, आपका कोई उस्ताद भी है? यानी अभी तक कोई आपका उस्ताद नहीं है? नहीं, अभी तक ऐसे है ये कि शौक की हद इतनी है कि उस शौक में आप खुद अपने आप को मजीद लेके जा रहे हैं। यकीनन ये शौक की है। ये है कि बचपन में जब मैं सेंट थॉमस स्कूल में था, हमारी एक मिस थी। उन मिस को मेरी आवाज़ बहुत अच्छी लगती थी, तो उन्होंने कुछ हेल्प मुझे उन्होंने की थी। उसके बाद ये है कि वो बचपन का लेवल था। फिर उसके बाद हमारी एलाइट स्कूल के प्रिंसिपल थी, उन्होंने मुझे काफ़ी हेल्प की। लेकिन ये है कि एक प्रोमिनेंट कोई उस्ताद अभी तक नहीं है। ये है कि शौक से मैं पढ़ लेता हूँ नाते। जहाँ पर हमद बारी ताला हो गई है, तो उस प्यारी ज़ात का जिक्र जिनकी वजह से खालिक ये दुनिया बनाई गई है, बेशक तो कुछ नातिया कलाम कोई हमारे नाजरीन को अगर आप सुनाएं। बेशक, जी ज़रूर, ज़रूर शरीफ पढ़ लें।
اللہ. سبحان اللہ. جزاک اللہ. آپ اتنی پیاری آپ کی آواز، اور آپ نے ابھی تک گوما یونیورسٹی کے اکثر سوسائٹیز اور کلبس چل رہے ہیں، تو وہاں پر کوئی جوائن کیا ان کو، یا وہاں سے؟ بالکل، پچھلے سال تک چونکہ ہم دیکھ سکتے ہیں گومل یونیورسٹی میں پچھلے سال تک آپ کے پاس اسٹوڈنٹ کاؤنسلس تھی، یعنی کہ آپ کے پاس سوسائٹیز کی کاؤنسل بنی ہوئی تھی. گومل یونیورسٹی کی جو آفیشیل تھی اس میں وہ کافی آفرز تھے اس میں، یعنی کہ آپ ڈیبیٹنگ میں جا سکتے ہیں. یہ آفرز تھیں کہ آپ جو ہیں آرکیسٹرا کلب میں جا سکتے ہیں. تو تب میرا چونکہ فرسٹ سیمسٹر ہی تھا، تب میں نے آرکیسٹرا کلب کے لیے آڈیشن دیا تھا. آرکیسٹرا کلب میں آڈیشن دینے کے بعد ہی میں وہاں پر کلب کوآرڈینیٹر بھی سلیکٹ ہوا تھا. 1 سال تک میں وہاں کلب کوآرڈینیٹر بھی رہا ہوں. اب مزید پھر کچھ پڑھائی کی وجہ سے بھی، کچھ ان چیزوں کی وجہ سے میں اس سے کچھ دور ہوں، لیکن یقیناً ہم اسے دوبارہ جوائن کریں گے. چلے. اچھا احمد پرچہ، ہمیں اور ہمارے ناظرین کو ایک چیز، کہ آپ حمد اور نعت کے علاوہ کوئی کلام یا اس قسم کی کوئی اور چیز؟ خیر مکمل کلام تو نہیں، لیکن یہ ہے کہ کچھ حصے، جیسے کہ ہمارے پاس حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ، بہت مشہور واقعہ، پردو جولی میری یا ہاں، محبت، وہ مشہور نعت ہے. بالکل اس میں ایک بہت خوبصورت واقعہ بیان کیا گیا تھا. وہ واقعہ میں مخصوص کر کے آپ کو سنا سکتا ہوں. اس سے یہ ہمارے یاد بھی تر و تازہ ہو جائے گی اس واقعے کی. بالکل. سچا یہ واقعہ ہے اذان بلال کا. ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا، یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال، کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال، کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال. فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے، وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے، وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے. حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی، حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی، قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی تو عاشق مصطفیٰ کی اذان میں اللہ اللہ کتنا سر تھا، ہو اللہ اللہ کتنا سر تھا، کہ عرش والے بھی سنتے تھے جس کو، عرش والے بھی سنتے تھے جس کو، کیا اذان تھی اذان بلالی. آج آپ نے ہمارے ناظرین کی بھی ایمان تر و تازہ کر دی ہے. اور ناظرین، یہاں پر ہم ایک چیز پتہ چلے، احمد پراچا کا بھی کچھ عرصہ پہلے ان کے اپنے لا کالج میں ایک پروگرام ہوا تھا جہاں پہ انہوں نے قصیدہ بردہ شریف کا پڑھا تھا. اور وہ قصیدہ بردہ شریف جس انداز میں انہوں نے پڑھا، پوری محفل کو انہوں نے اٹھا لیا. اور ساری وہ محفل دیکھ کر ہماری گومل ٹی وی نے ان کو دیکھا اور وہاں سنا، اور اس کے بعد ہم آپ کو یہاں پر لے کے آئے اور پروگرام کا ہم اختتام کرتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. اور ناظرین، پروگرام کے اختتام کے بعد وہی قصیدہ بردہ شریف احمد پراچا سے ہم پورا سنیں گے. اس کے ساتھ مجھے راجہ رمزیب کو گوما یونیورسٹی ٹی وی سے اجازت دیجیے. انشاءاللہ اس طرح کے ایک اور پروگرام کے ساتھ جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بہت شکریہ. سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائیں خیر مقدم کی ترانے گنگناتی تھیں. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکون
بيني من عرب ومن عجم وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جاں سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہدی اے محترم آپ کا کوئی مباصر ہی نہیں رب کی قسم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق كلهم رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین هو الحبیب الذی ترجى شفاعته هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم میرے مولا صدا تحیت و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتر اس ہی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق كلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على النبي وأهل البيت كلهم